एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हूँ। जैसा कि स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं, हिस्ट्री ऑफ रशिया फ्रॉम 980 एडी टू 2024 एडी। तो ये शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ यूएसएसआर रशियन एम्पायर है, पूरे के पूरे सिनेरियो को कवर करता हुआ इलेक्शन 2024 रशिया तक पहुँचेगा। तो आप ज़रूर इसको पूरा देखिए, बहुत सारी नॉलेज इसके अंदर आपको मिलेगी। मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, ब्लॉग्स टू सन नौफल अकेडमी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए, 980 से लेके 1015 तक प्रिंस व्लादिमीर बुत परस्ती को छोड़ के ऑर्थोडॉक्सी ईसाइयत को कबूल किया और यूं रेवरिक डायनेस्टी समेत पूरा रशिया क्रिश्चियनिटी के ज़ेर असर आ जाता है। क्योंकि आपको पता है कि उस ज़माने के अंदर जो राजा का मज़हब होता था और राजा की जो रिलीजन होता था, वो पूरी की पूरी जो उसकी जनता होती थी, उसकी आवाम होती थी, उसका पूरे का रिलीजन वही हो जाता था। आइंदा उसका बेटा यारोस्लाविदी वाइस 1019 ईस्वी से लेके 1054 ईस्वी तक अजीम शहजादे के तौर पर हुकूमत करता रहा, जो रिटन लॉ भी कायम करता है और यूं मौजूदा यूक्रेन का शहर कीव ईस्टर्न यूरोप में पॉलिटिक्स और कल्चर का मरकज़ बन जाता है। इसको कीव्रस भी कहा जाता है। कीव्रस, याद रहे कि ये इलाका आज का बेलारूस और यूक्रेन का इलाका है। ठीक है जी। रूस में फिर मंगोलों का हमला 1237 ईस्वी में होता है और मंगोल जो है इन्वेड करते हैं रशिया के अंदर, और 1240 तक का ये एरा मंगोलों ने कीवान रूस पर हमला किया और कीव, यानी कि जो आज का यूक्रेन का कैपिटल है, कीव से लेके मास्को समेत शहरों को तबाह किया और यूं दी खान ऑफ गोल्डन हॉर्ड ने 1480 तक रूस पर हुकूमत की। एवन III ने 1480 से 1550 ईस्वी तक रशिया पर हुकूमत की, जिसे एवन द ग्रेट के नाम से भी जाना जाता है। इसी ने रूस को मंगोलों से आज़ाद कराया और मस्कोविट हुक्मरानी को मुस्तहकम किया। उसने एक सेंट्रलाइज्ड रशिया की बुनियाद रखी थी। एवान ने ही रशिया में सबसे पहले ज़ार के टाइटल को अपनाया था, जो आगे चल के तमाम रशियन जो हुक्मरान थे उनका ये टाइटल बन जाता है। 1547 से लेके 1584 तक एवन IV दी टेरेबल रूस का जो है वो पहला ज़ार बनता है ऑफिशियली। एवन दी ग्रेट का ये पोता था। इसने फौजी हुक्मरानी का तरीका इस्तेमाल करते हुए अमन के ख़िलाफ़ एक दहशत का राज कायम किया और उस दहशत के ज़रिए से मस्कोविट यानी रशिया यानी मॉस्को के इलाके को साइबेरिया तक फैला दिया और बिल आखिर 1584 में ये स्ट्रोक से यानी कि फालिश से मरा। 1613 ईस्वी में रशिया में रोमन डायनेस्टी अपनी जड़ें पकड़ती है। कई सालों की बदअमनी, कहत और खाना जंगी के बाद मिखाइल रोमानोफ 16 साल की उम्र में ज़ार की हैसियत से ताजपोशी की जाती है, जिससे इनस्टेबिलिटी के एक तवील दौर का खात्मा होता है। रोमानोफ खानदान ने अगली 3 सदियों तक रशिया पर हुकूमत की। 1689 से लेकर 1725 तक का एरा पीटर द ग्रेट का एरा है, जिसने अपनी मौत तक यहाँ पे हुक्मरानी की। यही वो बादशाह था जिसने सेंट पीटर्सबर्ग को रशिया का नया कैपिटल बनाया। इसने फ़ौज को जदीद किया, रूसी नेवी की बुनियाद रखी और हुकूमत को सेंट्रलाइज्ड किया, और इसी ने रशिया के अंदर वेस्टर्न यूरोपियन कल्चर को इंट्रोड्यूस किया, जिसके बाद रशिया एक वर्ल्ड पावर बन गई। 1762 में कैथरीन दी ग्रेट का एरा आता है और ये रूस की सबसे तवील हुक्मरानी करने वाली फीमेल लीडर थी। कैथरीन II या कैथरीन दी ग्रेट ने एक खुरेज बगावत के ज़रिए इक़्तिदार संभाला और इनका दौर इक़्तिदार रूस के रोशन ख्याल दौर की निशानदही करता है। वो आर्ट्स की चैम्पियन भी थीं। इसकी 30 साल से ज़्यादा की हुक्मरानी ने रूस की सरहदों को मज़ीद फैला दिया। 1853 से 1856 तक टर्की पर रूसी दबाव और एक रिलीजियस टेंशन की वजह से ऑटोमन एम्पायर ने ब्रिटिश और फ्रांसीसी फ़ौजों के साथ मिलकर क्रीमिया में जंग लागू की। रूस और उसका बादशाह ज़ार निकोलस अव्वल उसके मुकाबले के लिए कूदा, लेकिन इसमें रूस को शिकस्त हुई। 1861 ज़ार अलेक्जेंडर II ने इमेंसिपेशन की रिफॉर्म्स को जो है वो इशू किया, जिसके ज़रिए से ग़ुलामी का ख़ात्मा और किसानों को ज़मीन ख़रीदने की इजाज़त दी गई। दीगर ये कि यूनिवर्सल मिलिट्री सर्विस, रूस की सरहदों को मजबूत बनाना और ख़ुद हुकूमत को फ़रोग़ देना भी इसमें शामिल था। 1867 में इस
بادشاہ زار الیگزینڈر ٹو نے الاسکا اور ایلیوشین جزائر یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کو فروخت کر دیے۔ اس سے حاصل ہونے والی رقم سے سینٹ پیٹرزبرگ سینٹ آئزیک کیتھیڈرل کے گنبدوں کو سجایا گیا، مگر پھر اسے 1881 کے اندر قتل کر دیا گیا۔ 6 اور 7 نومبر کے روز 1917 میں ایک وائلنٹ دور کا آغاز ہوتا ہے اور روسی انقلاب رومانوف خاندان یا یوں کہہ لیں کہ روسی امپیریلزم کا خاتمے کا آغاز ہوتا ہے، جب ولادیمیر لینن کی قیادت میں بولشویکوں یعنی کہ رشین سوشل ڈیموکریٹک پارٹی کے حامیوں نے اقتدار پر قبضہ کر لیا اور یوں سوویت یونین کی کمیونسٹ پارٹی بن جاتی ہے۔ اسی سال کے آخر میں خانہ جنگی یا سول وار شروع ہوئی۔ لینن کی ریڈ آرمی نے اس میں فتح حاصل کی اور سوویت یونین کے قیام کا آغاز کر دیا۔ لینن نے 1924 تک اپنی موت کے روز تک سوویت یونین پر حکمرانی کی۔ 1929 سے 1953 کا دور جوزف اسٹالن کا دور تھا۔ جوزف اسٹالن ایک ڈکٹیٹر کے روپ میں روس کی طاقت کا ایک سمبل بن کے ابھرتا ہے۔ بہرحال یہ ایک بہت بڑا آئیکن تھا رشین ہسٹری کا۔ 1953 میں یہ فالج اسٹروک کی بیماری کی وجہ سے مرا۔ 1939 سیکنڈ ورلڈ وار شروع ہوئی۔ اسٹالن اور ایڈولف ہٹلر کے درمیان ایک معاہدے کے مطابق روس نے پولینڈ، رومانیہ، ایسٹونیا، لیٹویا، لیتھوانیا اور فن لینڈ پر حملہ کیا۔ جرمنی نے 1941 میں اس معاہدے کو توڑتے ہوئے رشیا پر حملہ کر دیا اور اس وجہ سے رشیا الائز کے ساتھ مل گیا اور بیٹل آف اسٹالن گارڈ کے اندر رشین فوج کو جو ہے وہ فتح ہوتی ہے اور یوں ورلڈ وار کے خاتمے کا آغاز ہو جاتا ہے۔ 5 مارچ 1946 ایک تقریر میں برٹش پی ایم ونسٹن چرچل کہتا ہے کہ آئرن کرٹین اب پورے یورپ میں کھینچ دیا گیا ہے، یعنی کہ یہ ایک نئی باؤنڈری تھی جو کہ یورپ کو ایسٹرن یورپ اور ویسٹرن یورپ کے اندر ڈیوائیڈ کر رہی تھی، اور دوسری طرف کولڈ وار بڑھ رہی تھی کیونکہ سوویت یونین اور چائنا ایشیا اور مڈل ایسٹ میں ریولوشن کو سپورٹ کر رہے تھے۔ 1949 میں سوویت یونین کے ایٹمی دھماکے نے ریجن میں ہتھیاروں کی ایک نئی ریس کا آغاز کر دیا۔ 4 اکتوبر 1957 سوویت یونین نے سپوٹنک 1 کو لانچ کیا اور پہلا اسپیس سیٹلائٹ جو تقریباً 98 منٹس میں زمین کے گرد ایک چکر لگاتا ہے، اور یہ وہ موقع تھا جو اسپیس ریسرچ کو دنیا میں تیز کر دیتا ہے۔ 1961 میں سوویت یونین کے یوری گاگرین اسپیس میں قدم رکھنے والے پہلے شخص بن جاتے ہیں۔ دسمبر 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان پہ حملہ کیا تھا۔ اسی کے احتجاج میں بہت سارے ملکوں نے ماسکو اولمپکس کا بائیکاٹ کیا جو کہ 1980 کے جولائی اور اگست کے مہینے میں منعقد ہوتے ہیں۔ 11 مارچ 1985 میخائل گورباچوف کمیونسٹ پارٹی کے جنرل سیکریٹری منتخب ہوتے ہیں، یعنی کہ سوویت یونین کے لیڈر بن جاتے ہیں۔ ان کی کوششوں میں اکنامک پالیسی پیرسٹرائکا، جسے آپ روسی معیشت کی نئی شیپ کہہ سکتے ہیں، گلیسنوسٹ یعنی کہ مزید ایک کھلے پن کا مظاہرہ، اور کولڈ وار کے خاتمے کے لیے امریکی پریزیڈنٹ رونالڈ ریگن کے ساتھ سمٹ ٹاکس بھی اس میں شامل ہیں۔ 1990 میں گورباچوف سوویت یونین کے پریزیڈنٹ بنتے ہیں۔ اسی سال گورباچوف نے کولڈ وار کو پرامن طور پر ختم کرنے کے نتیجے میں امن کا نوبل پرائز بھی جیتا۔ گورباچوف نے اپنی پالیسیوں کی ناکامی پر 25 دسمبر 1991 کو ریزائن کیا اور بورس یلسن کو اختیارات سونپ دیے، اور یوں اسی دن لینن کا سوویت یونین آفیشلی ڈیزالو ہو جاتا ہے۔ 12 جون 1991 کو بورس یلسن نے ڈیموکریسی پہ زور دیتے ہوئے روس کے پہلے پاپولر پریزیڈنشل الیکشنز کو جیت لیا۔ 25 دسمبر 1991 کمیونسٹ پارٹی کی آخری ناکام کوشش کے بعد سوویت یونین کا خاتمہ ہو جاتا ہے، اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ گورباچوف ریزائن کرتے ہیں اور دوسری طرف سوویت یونین کی بڑی بڑی پاورفل اسٹیٹس جن میں یوکرین، بیلاروس اور رشیا شامل ہیں انڈیپینڈنس اناؤنس کر دیتے ہیں۔ بورس یلسن نے کمیونسٹ پارٹی کی طرف سے عائد کردہ قیمتوں کے کنٹرول اور دوسری ریفارمز کو ہٹانا شروع کر دیا۔ 1993 میں بورس یلسن نے نیوکلیئر ہتھیاروں میں کمی کا وعدہ کرتے ہوئے START 2
ٹریٹی پر سائن کر دیے۔ بورس یلسن نے 1996 میں دوبارہ الیکشن جیت لیا، لیکن 1999 میں استعفیٰ دیا اور سابق KGB کے ایجنٹ ولادیمیر پیوٹن، جو ان کے اس وقت کے پریمیئر بھی تھے، ان کو ایکٹنگ پریزیڈنٹ بنا دیا۔ اور یوں ولادیمیر پیوٹن اس وقت سے آج 2024 تک رشیا پر کسی نہ کسی صورت میں حکومت کرتے آئے ہیں، اور اب انہوں نے 2024 کا الیکشن جیت لیا ہے۔ حالانکہ اس الیکشن کے نتائج پر بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں، جیسا کہ اپوزیشن لیڈر نیولینی کی جیل میں موت اور رشیا میں بہت سی پابندیاں ویسٹ کو ہضم نہیں ہو رہی ہیں، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ 74% سے زیادہ کا ٹرن آؤٹ اس دفعہ کے الیکشن میں دیکھا گیا، اور الیکشن میں پیوٹن نے 78.8% ووٹ حاصل کیے ہیں۔ اور اس وقت حقیقت میں باوجود تمام سختیوں کے پیوٹن رشیا کے حقیقی پاپولر لیڈر ہیں، جن کی لیڈرشپ میں رشیا ایک بار پھر ایک طاقتور ملک بن کر دنیا کی تمام بڑی طاقتوں کو چیلنج کرتا نظر آ رہا ہے۔ تو یہ میری پریزنٹیشن تھی۔ اگر آپ کو یہ پریزنٹیشن پسند آئی تو پلیز لائک اور سبسکرائب شیئر ضرور کر دیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔